بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہجکی جو ہے ایک عام سی علامت ہے، لیکن اس کو نہ سمجھنے کی وجہ سے وہ نوبت یہاں تک آ جاتی ہے کہ مریض کو ہاسپٹل میں ایڈمنٹ ہونا پڑ جاتا ہے اور ڈرپیں لگوانی پڑتی ہیں۔ دیکھیں جو ہے اتنا بڑا مسئلہ نہیں اگر اس کو سمجھ کے علاج کیا جائے۔ انتہائی خشکی سردی کی وجہ سے یہ ہجکی لگتی ہے۔ ایسے لوگ جو زیادہ خشک چیزیں استعمال کرتے ہیں، تیزابیت والی چیزیں استعمال کرتے ہیں، زیادہ پراٹھا انڈا وغیرہ کا استعمال زیادہ ہے اور زیادہ گوشت وغیرہ کھاتے ہیں، تو ایسی صورت میں جو تیزابیت حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے، اس کی وجہ سے جو انتہائی خشکی ہوتی ہے، جو ڈایافرام ہوتا ہے، اس کے جو مسکولر ٹیشوز ہیں، عضلات ہیں، وہ انتہائی سکڑ کے ایسے ایک جھٹکے سی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اس کا علاج نہ ہونے کی صورت میں اور اس کو زیادہ دیر لگے رہنے سے تو ہمارا جو تھراٹک اور ایبڈومینل جو ریجن ہے، اس میں شدید پین ہوتی ہے۔ اور یہاں ایک چیز سمجھنا نہایت ضروری ہے کہ خشکی ہمیشہ گرمی سے ختم ہوتی ہے۔ تو سردی جیسی آئی ہے، اب جیسے خشکی بڑھ جائے گی، ہونٹ پھٹ جائیں گے اور سکن پھٹنا شروع ہو جائے گی، ایڑیاں پھٹ جائیں گی، اور جیسے گرمی آتی ہے خشکی آٹومیٹیکلی ختم ہو جاتی ہے۔ یعنی جو خشکی جو ہے ہمیشہ گرمی سے ختم ہوتی ہے، یہ قانون فطرت ہے۔ اور جو وہ ڈایافرام حرکت پیدا کر رہا ہے، وہ بھی اصل میں جو ہے خشکی کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ جو حرارت ہے اس سے جو حرکت ہے اس سے حرارت پیدا ہوتی ہے۔ تو جیسے حرکت سے جو ہے رگڑ پیدا ہوتی ہے، اس سے حرارت پیدا ہوتی ہے۔ اکثر میں اس کی مثال یہ دیا کرتا ہوں کہ جیسے سردی کے موسم میں یا ویسے جسم میں جیسی حرارت ڈاؤن ہوتی ہے، تو جو جسم کے مسکولر ٹیشوز ہوتے ہیں، عضلات ہوتے ہیں، وہ انتہائی جو ہے حرکت کرنے لگتے ہیں، تو جسم تھر تھرانے لگتا ہے۔ تو ایسی صورت میں جو عضلات ہوتے ہیں، جو حرارت کی کمی ہے، اس کو حرکت سے پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور جیسے آپ نے دیکھا ہوگا جانور کو ذبح کیا جاتا ہے، ایسی صورت کے اندر جانور جو ہے انتہائی ٹانگیں زور زور کے مارتا ہے۔ اصل میں جو خون ہے وہی جو ہے حرارت کو مینٹین رکھتا ہے۔ جیسے خون کا اخراج ہوتا ہے تو جو پھر جانور ہے وہ اپنے عضلات اور مسکولر ٹیشوز کے ذریعے زور زور سے حرکت کر کے اس جو حرارت کی کمی ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور جو درد کا تعلق ہوتا ہے وہ دماغ کے ساتھ ہوتا ہے، اس کی جو سینس ہوتی ہے۔ تو اس لیے جو ہمارا دین اسلام ہے وہ اس چیز پہ زیادہ زور دیتا ہے کہ چھری انتہائی تیز ہونی چاہیے، تاکہ اس کی جو دماغ والی جو نس ہے، وہ رگ ہے، اس کو فوری کاٹ دیا جائے تاکہ درد کی جو ہے شدت کم سے کم ہو۔ تو جو قانون فطرت ہے اور یہ فزکس کا بھی لا ہے کہ حرارت سے حرکت پیدا ہوتی ہے، تو جو خشکی ہے وہ ہمیشہ گرمی سے ختم ہوتی ہے۔ تو ایسی صورت میں جو ہے گرم تر غذائیں استعمال کریں اور یخنی وغیرہ کا نرم غذا استعمال کریں اور شوربہ والا جو ہے اس میں چوری بنا کے کھائیں۔ اس طرح کی جو غذا زیادہ جو ہے خشک غذائیں اور زیادہ سرد غذائیں، یہ بالکل اس میں پرہیز کرنی چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر اس کی انیشیل سٹیج ہے، ابھی سٹارٹ ہی ہوئی ہے، تو ایک جوارش کمونی ہے وہ کسی بھی پنسا سٹور سے مل جائے گی۔ اس کی آدھی چمچ جو ہے وہ نیم گرم پانی کے ساتھ دن میں ہر 3 گھنٹے بعد یعنی کہ 4 دفعہ استعمال کی جائے تو انشاءاللہ 1 دن کے اندر ہی ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن جب وہ کیونکہ مرض کی اور علامات کی کچھ سٹیجز ہوتی ہیں، اگر وہ تیسرے چوتھے درجے میں آ جائے تو پھر اس کا پراپر کچھ دن علاج کروانا پڑتا ہے۔ تو ایسی صورت میں کسی بھی قریبی جو معالج ہے اس سے آپ جو ہے کیا کہتے ہیں علاج کروائیں، لیکن اصول علاج کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو ہجکی ہوتی ہے وہ انتہائی خشکی کی وجہ سے ہوتی ہے اور خشکی ہمیشہ گرمی سے ختم ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں کم از کم آپ جو غذا استعمال کریں اس کے اندر جو ہے گرم استعمال، بکرے کی یخنی وغیرہ یا دیسی مرغی کی یخنی وغیرہ کا استعمال کیا جائے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کائنڈلی جو ہے سبسکرائب کریں چینل کو اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن میں ملتی رہے۔ بہت شکریہ۔